अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, हमारे चैनल रीडिंग रूम में आप सबको खुश आमदीद। हमने निम्रा अहमद का नॉवल माला की ऑडियो बुक स्टार्ट की हुई है। आज हम एपिसोड 3 का पार्ट 3 स्टार्ट करने वाले हैं। अपनी एपिसोड स्टार्ट करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि हमारी इतनी मेहनत का इतना तो सिला होना चाहिए कि आप हमारी वीडियोस को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए अपने एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। वो दोनों न्यूरो और कार्डिक सर्जरी वार्ड के बाहर कॉरिडोर की सख्त कुर्सियों पर बैठे थे। उन्हें 4 से 5 घंटे तक ऑपरेशन मुकम्मल होने का इंतजार करना था। उसने ड्रामों और फिल्मों में देखा था कि ऑपरेशन के वक्त मरीज के घर वाले बाहर इंतजार करते हैं, फिर कोई अंदर से निकल के उनको इत्तला देता है, मुबारक हो, ऑपरेशन कामयाब हो गया, या वी आर सॉरी, हम मरीज को नहीं बचा सके। वो इस सख्त कुर्सी पर बैठी इन 2 दरवाजों को देखे जा रही थी। कब कोई बाहर निकल के दोनों में से एक बात कहेगा। करीबन 2 घंटे बाद एक स्टाफ निकला और मोहित को बुलाया। डॉक्टर वासिफ आपको अंदर बुला रहे हैं। क्यों? उसने परेशानी से मोहित को देखा। रिलैक्स, ये अमेरिकन सर्जन्स का तरीका होता है। वो सर्जरी के दरमियान और बाद में अटेंडेंट को ब्रीफ करते हैं। मैं डॉक्टर हूँ, इसीलिए अंदर बुला रहे हैं। कुछ देर बाद वो वापस आया तो माला ने उम्मीद और खौफ के मिले जुले तासुरात के साथ उसे देखा। क्या हुआ? सर्जरी हो रही है। माँ का ब्रेन खोला हुआ था। वो सोच में गुम आहिस्ता से कहता कुर्सी पे आ बैठा। ट्यूमर साफ कर रहे हैं? अभी ब्रेक ली है उन्होंने। ब्रेन खोल के ब्रेक ले ली? कसाई है या डॉक्टर? मोहित ने बस एक नजर उसको देखा और अफसोस से सर हिलाया। शुक्र है तुम डॉक्टर नहीं बनी। फिर उसका चेहरा देख के खुद ही बताने लगा, मेरी उम्र 27 साल है और मैं माँ के ब्रेन के अंदर मौजूद ट्यूमर 20 से 25 साल पुराना है। व्हाट? हाँ, उसका कुछ हिस्सा तो इतना पुराना है कि अब वो कैल्शियम बन के हड्डी का हिस्सा बन चुका है, यानी वो खुद ही खत्म हो चुका है। बाकी को वो बाहर निकाल रहे हैं और वो मेनिंजियोमा ही है, वो ग्लोमा नहीं है। वो पहली दफा मुस्कुराया। फिर भी सर्जरी के बाद हम ट्यूमर की बायोप्सी करवाएंगे। रिपोर्ट से साबित हो जाएगा कि डॉक्टर वासिफ दुरुस्त कह रहे थे। मगर माला का जहन इस नुक्ते से आगे ही नहीं बढ़ रहा था। उसकी माँ इतने बरस से ट्यूमर के साथ जी रही थी और किसी को इल्म ही ना हुआ। माँ हमेशा सर दर्द की शिकायत करती थी, लेकिन फिर चाय पी लेती तो ठीक हो जाता। कभी ख्याल ही नहीं आया कि चेक करवाना चाहिए। माँ खुद को सीरियस ही नहीं लेती। माला, तुम घर चली जाओ, सर्जरी हो जाएगी तो मैं बुला लूंगा। उसकी शक्ल देख के वो नरमी से बोला। सर्जरी के फौरन बाद वो माँ से मिलने नहीं देंगे। 4-5 घंटे तो कहीं नहीं गए, बल्कि आओ मैं तुम्हें छोड़ आता हूँ। मगर वो राजी नहीं हुई। मोहित को थोड़ी देर लगी उसे राजी करने में, वो भी इस शर्त पे कि जैसे ही माँ होश में आएंगी वो उसको बुलाएगा। सलीम अस्पताल में था। मोहित ने उसे कहा कि माला को घर छोड़ आए। जाते जाते उसने बहन को रोका और पानी की बोतल उसकी तरफ बढ़ाई। क्या? उसने नासमझी से मोहित को देखा। उसने जेब से एक पत्ता निकाला और एक गोली निकाल के माला की हथेली पे रखी। मुझे पता है तुम्हारा सर दर्द कर रहा होगा, रूफिन है, ले लो। उसका दिमाग काम नहीं कर रहा था। रत जगह, टेंशन। उसका रोजा नहीं था, मगर सुबह से कुछ खाया भी नहीं था। उसने छोटी सी भूरी गोली मुंह में रख के पानी का घूंट भर लिया। ब्रोफिन का रंग गुलाबी होता है या भूरा और साइज, मगर ये उसका मसला नहीं था। वो नाखुश सी सलीम के साथ घर चली आई। इस वक्त शाम के 4 बज रहे थे। वो कमरे में आते ही बिस्तर पर लेट गई। नींद सी आ रही थी। सोचा जरा देर को आंखें बंद करेगी और फिर एक झटके से वो उठ बैठी। कमरे में तेज बत्तियां अभी तक चली थी। कुछ देर तो उसे समझ ही ना आया कि वो कहाँ है। फिर मोबाइल उठाया। 6 बज रहे थे, सुबह के 6। माँ। उसने बेयकीनी से मोहित की 2 मिस्ड कॉल्स देखी, सिर्फ 2 कॉल्स। माँ कैसी हैं? किसी ने उसे क्यों नहीं बताया? उफ, वो क्यों सोती रह गई? उसने कार की चाबी उठाई और कैनवस जूते पैरों पर पहनती बाहर को भागी। उसे अस्पताल जाना था। वेटिंग एरिया खाली पड़ा था। मोहित वहां नहीं था। सामने आईसीयू का दरवाजा था। माँ को वहां होना चाहिए था। माला ने कपकपाते हाथों से आईसीयू का पहला दरवाजा खोला। आगे दूसरा दरवाजा था।
माला उसे धकेल के अंदर आई तो वहां जूतों के रैक रखे थे और आगे एक तीसरा दरवाजा था। उसने झुक के जूतों पे शापर चढ़ाए, सर पर जालीदार टोपी पहनी और धड़कते दिल से तीसरा दरवाजा खोला। मोहित ने सुबह इसको आईसीयू का वो बेड दिखाया था जहां माँ को सर्जरी के बाद मुंतकिल किया जाना था। दरमियान वाला बेड। क्या इस दरवाजे के पार उसकी माँ होगी? और वो कैसी होंगी? नालियों और मशीनों में जकड़ी हुई, दुनिया और माफिया से बेखबर, जिंदगी और मौत की कश्मकश के दरमियान जंग लड़ती। वो दरवाजे पे हाथ रखे बुत बनी खड़ी रही। क्या वो इस दरवाजे के पार नजर आता मंजर देखने की सकत रखती थी? कशमाला मुबीन ने बिलाहिर भारी दरवाजा धकेला, वो खुलता चला गया। सामने 5 बेड्स की कतार थी। कोने वाली बेड पे कोई बूढ़ा मर्द मरीज बेहोश नालियों में जकड़ा हुआ लेटा था। बाकी तमाम बेड खाली थे, दरमियान वाला भी खाली था। कशमाला को लगा वो अगला सांस नहीं ले सकेगी। उसकी माँ का बेड खाली था, वो वहां नहीं थी। उसने दिल पे हाथ रख लिया। हेड नर्स ने पुकार के उससे पूछा कि वो किसके साथ है, लेकिन वो जवाब न दे सकी। गर्दन मोड़ी और दूसरी जानिब देखा। सामने नजर आता मंजर उसे मुंजमिद कर गया। माँ का ख्याल आ गया तुम्हें? और कहाँ है वो तुम्हारा बेगैरत भाई? बाथरूम के दरवाजे के सामने खड़ी वो नीले गाउन वाली औरत उसकी माँ हुरे जहां बेगम थी। उनके दाएं बाएं सहारा दिए 2 मेल स्टाफ खड़े थे। माँ के माथे पे एक तरफ सफेद बैंडेज लगा था जिससे एक नाली निकल के ड्रेन बैग में जा रही थी। वो अपने कदमों पे खड़ी थी और उसे घूरते हुए खराब गले जैसी आवाज में कह रही थी, रात से पूछ रही हूँ मेरी बेटी कहाँ गई, और ये कहते हैं आपकी बेटी तो रेस्ट करने घर चली गई। आ मेरी बेटी मेरे पास, मैं तेरा रेस्ट निकालती हूँ। वो जहाँ थी वहीं खड़ी रह गई। बेयकीनी से अपनी माँ को देखा, सर से पैर तक, पैर से सर की पट्टी तक। और मुझे ये बेखुदा लिबास किसने पहनाया है? ट्राउजर और लूज शर्ट की तरफ इशारा करके गुस्से से बोली। मेल स्टाफ ने बात काटी, आंटी बेड तक चले, फिर बेड के बाद। चुप करो 2 मिनट। सख्ती से उन्हें डांटा तो वो खामोश हो गया। माँ इसी तरह शुरू हो गई। वो दोनों बहनें अपनी मर्जी के कपड़े पहनती हैं। वो छोटी वाली तो फैशन में इससे भी 2 हाथ आगे है। मैं कुछ नहीं कहती, मगर 4 सदा से लाहौर तक कभी तुम्हारी माँ सर ढके बगैर बाहर नहीं निकली। हाँ बताओ। इर्द गिर्द के नर्सिस और स्टाफ दिलचस्पी से उनको देख रहे थे। माँ को ये बेखुदा लिबास पहनाते शर्म नहीं आई? वो अपने अजली दबंग अंदाज में बोले जा रही थी। कहाँ है मेरी चादर? और कहाँ है तेरा बेगैरत भाई जो माँ को इन मुस्टंडों के साथ छोड़ के बाहर निकला हुआ है? आंटी मुस्टंडा तो ना कहें, वो भी किसी की औलाद, मैं भी किसी की औलाद हूँ। एक स्टाफ माइंड कर गया। जी आंटी, मेरे भी छोटे छोटे माँ बाप हैं। दूसरे ने दांत निकाले। हेड नर्स हंसते हुए बोली, करेलों का भी पूछ ले अपनी बेटी से आंटी। रात से आंटी को फिक्र है कि करेले फ्रिज के बाहर खराब हो गए होंगे। वो जो हक्का बक्का खड़ी थी, न जाने कब और कैसे उसकी आंखों से आंसू जारी हो गए। कौन से करेले, कौन सी चादर? वो भाग के गई और उनके दोनों हाथ पकड़ लिए। घुटनों के बल वो उनके कदमों में बैठी दीवानावार रोते हुए उनके हाथ चूम रही थी। उसकी जन्नत, उसकी माँ उसको वापस दे दी गई थी। वो रो रही थी और वो हंस रही थी। ऑपरेशन थिएटर की ठंडी फिजा में भुनी मूंगफलियों की खुशबू आने लगी। उसका तस्वुर बिलाहिर सच होने जा रहा था। बारिश अब पूरी तरह रुक चुकी थी। वैन कवर के गीले दरख्त ठंडी हवा से अपने पत्ते हिलाए जा रहे थे। माही ने खिड़की के पार नजर आते मंजर को उदासी से देखा। लोग जादू क्यों करते हैं? वो उसके सामने मेज के इस पार बैठे थे और वो शदीद तकलीफ के आलिम में उनसे पूछ रही थी, हसद की वजह से। और हसद क्या होता है? वो जो आपके पास नहीं है वो किसी दूसरे के पास देख के उससे छिन जाने की ख्वाहिश करना। ये हसद इंसान को जादूगरों के दरवाजों तक ले जाता है। आपने कहा अक्सर जादूगरों और आमिलों के पास वाकई जिन्नात होते हैं और वो वाकई जादू कर सकते हैं। ऐसे तो कोई भी उनके पास चला जाए और किसी की भी तलाक करवा दे, किसी को बीमारी लगवा दे और किसी को उसका हाथ अपने सीने से नीचे रेंग गया, किसी का बच्चा मरवा दे। खौफ ने माहिबीना को अपने वजूद में ले लिया। वो हल्का सा मुस्कुराए। अगर ये इतना आसान होता तो अल्लाह ताला का क्या काम रह जाता? ये दुनिया जादूगर ही चला लेते। नहीं। वो चौंक के उन्हें देखेगी।
बढ़ता हुआ खौफ रुक गया, जैसे अंधेरे में रोशनी की किरण नजर आई हो। ओह, उसने गर्दन ऊपर उठा के देखा। अल्लाह ताला है ना? अल्लाह ताला ही तो है माहिबीना। अल्लाह ताला हर उस चीज से बड़ा है जिससे आप डरती हैं। उसने ये फैसले अपने हाथ में रखे हैं, जादूगरों के मंत्र में नहीं। मगर आपने कहा कि जादूगर फ्रॉड नहीं होते, वो वाकई जिन्नात को काबू में करके उनसे काम करवाते हैं। इस तरह तो उनके पास बहुत ताकत हुई। ताकत? वो हल्का सा हंसे। जिन्नात क्या होते हैं बेटा? जिन्नात एक मखलूक हैं, अल्लाह की एक मखलूक। जैसे इंसान हैं, जानवर हैं, परिंदे हैं, वो बेचारे भी एक कौम हैं। वो इंसान से डरते हैं और आप इंसान होके उनसे डरती हैं। लोगों को जिन्नात से डर लगता है, ये हकीकत है। नहीं, लोगों को सिर्फ अनदेखे से डर लगता है। वो जो दिखाई नहीं देता, सुनाई नहीं देता, समझ में नहीं आता। आपको सिर्फ उसको समझने की जरूरत है। वो इतने स्मार्ट नहीं होते जितने इंसान होते हैं। वो सादा होते हैं, थोड़े से बेवकूफ। वो हर उस इंसान से डरते हैं जो उनसे नहीं डरता। क्या मतलब? माही ने उलझ के उसे देखा। क्या जिन्नात खौफ महसूस कर लेते हैं? बिल्कुल। जो उनसे डरता है वो उसी को डराते हैं। जो नहीं डरता वो उसके करीब आते ही भाग जाते हैं। जिन्नात से ना डरा करें, ना ही उनसे नफरत करें। उनमें से बहुत से नेक भी होते हैं। मैंने उल्मा से भी ये सुना है कि जिन्नात अदालतें भी लगाते हैं, जहां वो ऐसे काफिर जिन्नात को सजाएं देते हैं जो जादूगरों के साथ मिलकर इंसानों को अजियत देते हैं। जिन्नात को इतनी खुली छूट नहीं मिली हुई कि वो इंसानों की तकदीर के फैसले कर सकें। मगर आपने कहा कि जादू बहुत हो रहा है, इसे जादूगर और जिन्नात ही कर रहे हैं। वो अब दो बातों में कंफ्यूज्ड हो गई थी। जादू इतना हो रहा है तो वो कैसे जादू से ना डरे? हाँ, बदकिस्मती से बहुत से इंसानों ने बहुत से जिन्नात को कैद कर रखा है। वो जिन्नात को टॉर्चर करते हैं, उसको भूख से डराते हैं कि वो उसका रिस्क रोक देंगे या इसको जला के मार देंगे। फिर इस जिन से वो जादू करवाते हैं। जिस जिन को यकीन होता है कि उसका रिस्क और मौत अल्लाह के हाथ में है, वो जादूगरों के कब्जे में नहीं आता। लेकिन जिस जिन का ईमान कमजोर होता है, वो खुद को जादूगरों के हवाले कर देता है। वो अब कुछ कुछ समझ रही थी। ऐसा ही है, जिन जादूगर का कैदी बन जाता है और फिर उस इंसान को अजियत देता है जिसका हुक्म उसे जादूगर देता है। जादू वाकई हो रहा है और बहुत हो रहा है, लेकिन अल्लाह के हुक्म से ही होता है। अल्लाह के हुक्म से मतलब? डॉक्टर राइट ने गहरी सांस ली। अगर आप इस एक नुक्ते को समझ लें तो आप जिंदगी भर जादू और जिन्नात से डरना छोड़ देंगी। वो उलझन से उन्हें देख रही थी। अल्लाह के हुक्म से जादू? मसलन एक जादूगर को आपका कोई रिश्तेदार पैसे देकर कहता है कि इस शख्स को नुकसान पहुंचाओ। ज़ियाद अपने राइटिंग ऑफिस में बैठा लैपटॉप पे मसरूफ था। उसकी उंगलियां तेज तेज टाइप कर रही थी। साथ कॉफी का मग रखा था जिसकी भाप उड़ उड़ के सुरमई दीवारों में गुम हो रही थी। नुकसान किसी भी किस्म का हो सकता है, जान में, माल में, इज्जत में। मोबाइल थरथराने लगा तो ज़ियाद ने स्क्रीन से नजर हटाए बगैर मोबाइल उठाया और कान से लगाया। दूसरे हाथ से टाइपिंग जारी रखी। दफातन टाइप करता हाथ रुक गया। आंखों में बेयकीनी फैल गई। व्हाट? लाकर रूम में आग लग गई? लेकिन कैसे? हमारा इतना अहम डेटा बेख्तियार माथे को छुआ। वो नुकसान करवाने के बाद जादूगर खुश हो जाता है और इसकी ताकत बढ़ जाती है। वो समझता है कि उसने किसी इंसान के नफा और नुकसान का फैसला किया है। ज़ियाद अब लैपटॉप के सामने दोनों हाथों में सर गिराए बैठा था। लेकिन क्या वाकई ये नुकसान जादूगर ने किया है या वो ऐसे ही लिखा गया था? वो अब फिर से किसी को कॉल मिलाने लगा। सिलसिला मिलते ही वो परेशानी से बोला, अम्मी, मैं रात की फ्लाइट से दुबई जा रहा हूँ। जी, मैंने वैसे भी कल दुबई चले जाना था। दोस्त की शादी अचानक से आन पड़ी थी, लेकिन अब एक और अहम मसला हो गया है। ऑफिस के लॉकर रूम में आग लग गई है। काफी नुकसान हुआ है। शादी भी नहीं अटेंड कर सकूंगा। वो बीमारी, वो सफर, वो सब जिसमें जादूगर अपने टारगेट इंसान को मुब्तला करता है, वो पहले से उसके लिए अल्लाह ताला ने मुतय्यन कर रखा होता है। ज़ियाद परेशानी से अब अपनी चीजें समेट रहा था। बार बार वो माथे को छू के सर नफी में हिलाता था। अगर जादूगर अमल ना करता तब भी वो वैसे ही होना था।
تو پھر جادوگر کا کیا قصور؟ اس نے اس نقصان کا گناہ اپنے سر لے لیا، جیسے کسی کی موت کینسر سے لکھی ہو اور مقررہ وقت پہ کوئی آدمی اس مریض کو گولی مار دے۔ وہ نہ مارتا تب بھی اس نے مر جانا تھا۔ جادو بھی یہی ہے، نظر کا دھوکہ، جادوگر کی اپنی نظر کا دھوکہ۔ وہ دونوں میز کے گرد آمنے سامنے بیٹھے تھے اور ڈاکٹر رائد نرمی سے اس کو سمجھا رہے تھے۔ باہر بارش اب مکمل طور پر تھم چکی تھی۔ وہ کچھ سمجھ رہی تھی، لیکن کچھ باتیں اس کے ذہن میں جذب نہیں ہو رہی تھی۔ یعنی میری ماں کی بیماری چاہے جادو سے ہوئی ہو یا نہ ہو، یہ اس طرح تقدیر میں لکھی تھی۔ بالکل، اللہ تعالیٰ کی لوح محفوظ میں ہم سب کی قسمت پہلے سے لکھی ہے۔ آپ کی ماں کی جتنی زندگی ہے وہ پہلے سے متعین کردہ ہے۔ صرف ایک چیز اس کو بڑھا سکتی ہے اور وہ ہے دعا۔ ماہی کی آنکھیں بھیگنے لگی۔ مگر میں مزید جاننا چاہتی ہوں، جادو اور جنات کے بارے میں۔ پھر آپ کو یہاں مزید وقت گزارنا ہوگا کیونکہ یہ ایک طویل ڈسکشن ہے۔ کافی؟ وہ کھڑے ہوتے ہوئے پوچھنے لگے۔ ماہی نے اس بات میں سر ہلا دیا اور کھڑکی کے باہر دیکھنے لگی۔ باہر ایک خوبصورت دن پھیلا تھا۔ بارش نے سارے واہمے اور خدشات بھی دو ڈالے تھے۔ 2 دن بعد جب ماں کو ڈسچارج کر کے گھر بھیجا گیا تو وہ لوگ بہت خوش تھے۔ ٹیومر کے نکل جانے سے ذہن پہ بڑا پریشر ہٹنے لگا اور ان کی شخصیت واپس آنے لگی۔ ماتھے پہ لگا ڈرین اتار کے اس جگہ کو مکمل طور پر سٹچ کر دیا گیا تھا۔ سرجن نے سرجری کے لیے پورا سر نہیں کھولا تھا، بلکہ 3x3 کا اسٹریچ کٹ دے کر ذرا سے بال صاف کر کے اس جگہ سے سارا ٹیومر باہر کھینچ نکالا تھا۔ ماں کو جب وہ گھر لائے تو وہ کانشیس تھی، تکلیف میں تھی، لیکن ہلکی پھلکی بات کر رہی تھی۔ مالا سوچ رہی تھی کہ کیسے سرجری سے پہلے ان کو یہ ڈر تھا کہ جسم کا کوئی حصہ مفلوج نہ ہو جائے، اور اب دیکھو ان کا سارا جسم سلامت تھا۔ بس بازوؤں پہ بار بار آئی وی کی سوئیاں لگنے سے سرخ نشان پڑے تھے، لیکن خیر، نشان ہی ہیں، چلے جائیں گے۔ ٹانکوں کا زخم بھر جائے گا اور سب ٹھیک ہو جائے گا۔ چونکہ وہ ڈاکٹر نہیں تھی، اس لیے وہ سمجھتی تھی کہ کامیاب سرجری ہیپی اینڈنگ کے مترادف ہوتی ہے، جس سے سارے مسئلے حل ہو جاتے ہیں۔ حالانکہ سرجری تو ایک آغاز ہوتی ہے، صحت یابی کے لیے ایک لمبے سفر کا پہلا پڑاؤ۔ ماں ہسپتال سے گھر میں شفٹ ہوئی تو وہ پہلے دن کی طرح ایکٹیو نہیں تھی، بلکہ غنودگی میں تھی۔ موعد ان کو بیڈ پہ لٹا رہا تھا، کندھے، بازو، وہ بہت سے تکیے رکھ کے ماں کا پوسچر درست کر رہا تھا۔ وہ 2 دن سے اسی ایک لباس میں تھا، شیپ بڑھی ہوئی تھی، آنکھیں سرخ گلابی پڑ رہی تھی۔ تکیہ سیٹ کر کے وہ ماں کے قدموں میں بیٹھا، وہ آنکھیں بند کر کے نیند کے آغوش میں چلی گئی۔ موعد نے دھیرے سے ان کا پانچا موڑا اور اسے اوپر گھٹنے تک لے گیا۔ پھر اس نے ایک پیکٹ سے لمبی سفید جرابیں نکالی اور انہیں ماں کو پہنانے لگا۔ یہ DVT اسٹاکنگز ہیں، DVT سے بچاؤ کی جرابیں۔ یہ جرابیں ماں کو پہنائے رکھنی ہیں، اوکے؟ اوکے مالا، اس نے 2 دفعہ دہرایا۔ وہ جو ماں کی دوائیاں سیٹ کر رہی تھی اس نے سر ہلا دیا، ساتھ ہی وہ فون دیکھ رہی تھی، لوگوں کی کالز، میسیجز۔ کچھ آنٹیاں ہر گھنٹے بعد کال کر کے پوچھتی تھی کہ آپ کی امی کیسی ہیں، جیسے کوئی نیوز بلیٹن چل رہا ہو کہ گھنٹے گھنٹے کی اپڈیٹ ملنی چاہیے۔ ایک نے یہ بھی پوچھا کہ پھر کتنے دنوں تک امی بالکل ٹھیک ہو جائیں گی، جیسے صحت کی کوئی ٹائم لائن ہوتی ہے۔ مالا، یہ جرابیں نہیں اتارنی ہیں اور ماں کی پنڈلیاں ہر کچھ دیر بعد دبانی ہیں۔ دونوں پنڈلیوں پہ جرابیں پہنا کے موعد انگلیوں سے ان کو دبا دبا کے کہہ رہا تھا۔ وہ سر ہلا کے عیادت کرنے والوں کے میسیجز پڑھنے لگی۔ اس نے موعد کی بات سنی تھی، لیکن وہ ذہن میں رجسٹر نہیں ہوئی تھی۔ ذہن عجیب سن سا تھا۔ کیف واپس آ گیا، لیکن اندر نہیں آیا تھا۔ اسے اس وقت کیف کی فکر بھی نہیں تھی، وہ ماں کے کاموں میں الجھی تھی۔ باہر آوازوں سے اسے کچھ اندازہ ہوا کہ بیسمنٹ میں پانی کا کوئی پائپ پھٹ گیا ہے۔ سلیم بھاگتا ہوا موعد کو بلانے لگا۔ سب کمروں میں پانی جمع ہو رہا تھا۔ پہلے کم مسئلے ہیں کیا؟ موعد بڑبڑاتا ہوا اس کے ساتھ باہر گیا۔ کیف سے کہو اپنا سامان نکال لے، سب تباہ ہو جائے گا۔ بیسمنٹ کی سیڑھیاں اترتے ہوئے موعد بولا، وہ تو اس وقت چھٹی کر کے جاتا ہے، مغرب تک آئے گا، پھر تم اس کا سامان نکال دو۔ وہ دونوں بیسمنٹ کی گیلری میں پہنچ چکے تھے، وہاں پانی بھرے جا رہا تھا۔ وہ جی کیف نے کہا تھا اگر میں اس کے کمرے کے قریب بھی پھٹکا تو وہ میری ٹانگیں توڑ کے ہاتھ میں تھما دے گا۔ سلیم،
तुम भी पूरा ड्रामा हो। मोहित बड़बड़ाते हुए कैफ जमाल के कमरे में आया। एक नजर इतराफ में डाली। वहां कूलर लगा था। एक तरफ मैट्रेस बिछा था जो बहते पानी से गीला हो रहा था। सामने कुछ अलमारियां थी। मोहित सलीम को कोसते हुए आगे आया और अलमारियां खोली। 1, 2, 3 दरवाजे। सलीम भी तजस्सुस से साथ आ गया। वो भी देखना चाहता था कि कैफ क्या छुपाता है। अलमारियां अंदर से खाली थी। उसने अचंभे से मुड़ के सलीम को देखा। कैफ का सामान कहाँ है? फिर वो तेजी से बाथरूम की तरफ आया। वो साफ सुथरा छोटा सा बाथरूम था। साबुन, तौलिया सब कुछ पड़ा था, लेकिन एक चीज वहां नहीं थी, सबसे अहम चीज। जो कुछ नजर आ रहा है वो तो उठाओ। वो सलीम को हदायत देता बाहर निकल गया। उसके चेहरे पे उलझन थी। वो माँ के बेड के साथ कुर्सी पे बैठे बैठे सो गई थी। माँ हल्की सी कराही तो वो हड़बड़ा के उठी। माला। माँ ने आंखें खोली, पलकें झपकाई। इन सब आंखों को खुला देखने की ख्वाहिश के आगे दुनिया की सारी नेमतें हीच थी। वो मुस्कुरा के माँ को देखते हुए उनके करीब बेड पे बैठी और इनका हाथ थाम लिया। वो सूजा हुआ था। माँ के पैर भी सूजन का शिकार थे। पानी ला दो माला। वो उठ के बैठना चाहती थी। उनके वजन के बायस माला उनको खुद नहीं बिठा सकती थी। उसने बख्त को आवाज दी। थोड़ी देर बाद उन दोनों ने उन्हें उठा के बिठाया तो माला ने देखा उनकी गर्दन दाईं तरफ से पूरी काली होती जा रही थी, यहाँ तक कि वो नीली सी कालक कान की लू तक पहुंच गई थी, जैसे नील हो। उसका दिल घबराने लगा। माँ का चेहरा भी सूजा सा महसूस हो रहा था। उसने फौरन मोबाइल से माँ की गर्दन की तस्वीर खींची और डॉक्टर वासिफ को भेजी। पता नहीं माँ को क्या हो रहा है। चंद लम्हे बाद जवाब आ गया। एडिमा है और अभी ये कम है और आगे और बढ़ेगा। वहां इत्मीनान ही इत्मीनान था। मेरे सर पे पट्टी क्यों है? माँ ने काहत से आंखें बंद किए सर बेड ग्राउंड से लगाए बैठी वही सवाल दोहरा रही थी जो पिछले 2 दिन से बार बार उनके लबों पर आता था। क्योंकि वो रुक गई। आप सो जाएं। वो किचन में आई तो मोहित किसी सोच में डूबा वहां खड़ा था। वो उसका चेहरा देख के चौंकी। क्या हुआ मोहित? तुम कैफ को कितना जानती हो? मोहित ने आंखों की पुतलियां सकोड़ के उसे देखा। मेरी दोस्त का कजन है। क्यों, क्या मसला है? उसका लहजा दिफाई हो गया। वो हर रोज चंद घंटे के लिए गायब हो जाता है। तुम्हें मालूम है वो कहाँ जाता है? वो दोनों किचन की मनी प्लांट से ढकी खिड़की के सामने खड़े थे। हाँ, उसने एक जगह डेस्क लेकर अपना काम शुरू किया हुआ है। क्यों? उसके कमरे में कुछ भी नहीं है, ना कपड़े ना जूते। सबसे अजीब बात, उसके बाथरूम में तो टूथब्रश तक नहीं है। हमें इससे क्या मोहित? वो अब चिढ़ने लगी थी। कैफ तुम्हें कहता है कि उसने कहीं डेस्क ले रखा है, लेकिन मेरा ख्याल है उसने कहीं घर ले रखा है, क्योंकि कैफ हमारे घर नहीं रहता माला। वो बज़ाहिर यहाँ है, लेकिन वो कहीं और रहता है। मोहित के अंदर बाहर इलाम बज रहा था। शायद कहीं किसी रिश्तेदार के घर रहता हो। मैंने पूछा नहीं, और ये हमारा मसला नहीं है मोहित। ये हमारा मसला है। एक आदमी हमारे घर में रहता है। हमें मालूम होना चाहिए कि वो कहाँ जाता है, क्या करता है। अब तुम इससे बात करोगी या मैं करूं? मोहित का लहजा घर के सरबराह मर्द जैसा हो गया था, सख्त, चौकन्ना, तंबी करता हुआ। मैं करती हूँ उससे बात। वो कदरें धीमी पड़ी। देखो, वो अच्छा डिसेंट आदमी है, इसलिए मुझे उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हमें मालूम होना चाहिए। मोहित कह के बाहर निकल गया। उसका जहन बुरी तरह उलझ गया। किसी इंसान का टूथब्रश उसके कहीं पड़ाव की पहली निशानी होता है। क्या कैफ कहीं और रह रहा था? ऐसा क्या था जो कैफ उनसे छुपाता था? और क्या उसके पूछने पे कैफ उसे सच बताता? शायद नहीं। कैफ ने पहले होने आने वाली बात उससे छुपाई, फिर एकदम से अपनी शादी का जिक्र किया। वो बातें छुपाने का आदी था। माँ अब सो चुकी थी। वो वापस उनके पास आके बैठी और मोबाइल निकाला। वो कशमाला मुबीन थी। वो लोगों पर जल्द एतबार कर लेती थी और उनको चांस देती थी, लेकिन अगर उसके दिल में शक आ जाए तो वो हर शय कर सकती थी जिसकी उससे तवक्को नहीं की जा सकती थी। उसकी उंगलियां तेज तेज टाइप करने लगी। फहद, तुम अभी पीटीए में हो? वो एक पुराने क्लास फेलो को मैसेज लिख रही थी। कैसी हो कशमाला? आंटी कैसी हैं? फेसबुक पे उनके बारे में पढ़ा था। वो अब बेहतर हैं, थैंक्स। वो सोचते हुए लिख रही थी। एक मोबाइल नंबर दे रही हूँ।
مجھے پچھلے 1 ماہ تک اس کا سگنل ٹریس کر کے دو، ہر روز کی محسوس اوقات کی لوکیشن۔ اس نے وہ وقت لکھ دیا جس میں کیف گھر سے باہر ہو جاتا تھا۔ لنچ بریک کے بعد فوراً کر دیتا ہوں، کوئی اور حکم؟ اور فہد نے ایسا ہی کیا۔ گھنٹے بعد اس نے ایک پی ڈی ایف فائل کشمالہ کو واٹس ایپ کر دی۔ وہ صرف ان 5 گھنٹوں کی لوکیشن دیکھنا چاہتی تھی جن میں کیف غیر حاضر ہوتا تھا۔ ان 5 گھنٹوں میں آنے جانے کا وقت نکال کے اس کا سگنل ایک ہی لوکیشن پر رک جاتا تھا۔ مگر سب سے زیادہ چونکا دینے والی بات یہ تھی کہ کیف ماں کی سرجری والے دنوں میں چھٹی لے کر اسلام آباد نہیں گیا تھا، وہ لاہور کی اسی لوکیشن پہ موجود تھا۔ کشمالہ نے اس لوکیشن کے ہندسے گوگل میپس میں ڈالے اور سرچ کیا۔ وہ گلبرگ کی ایک لگژری اپارٹمنٹ بلڈنگ تھی اور اس کے لب بے یقینی سے کھل گئے۔ وہ جگہ اتنی مہنگی تھی کہ وہ وہاں کرائے کا اپارٹمنٹ تک افورڈ نہیں کر سکتی تھی، نہ ہی اس کے سوشل سرکل میں کوئی وہاں رہتا تھا۔ کیف خواب میں بھی وہ جگہ افورڈ نہیں کر سکتا تھا۔ پھر وہ وہاں کیسے رہتا تھا؟ کیا اس کو کسی امیر دوست نے اپنا اپارٹمنٹ رہنے کے لیے دے رکھا تھا؟ یا شاید وہ وہاں کام کرتا ہو، کوئی دوسری جاب؟ اب تک اس نے بہت کچھ نظر انداز کیا تھا، کیف کے مہنگے گیجٹس، اس کی فون کالز، اس کی باتیں چھپانا، لیکن اب بات بڑھتی جا رہی تھی۔ اس نے آہستہ سے موبائل ایک طرف ڈال دیا۔ کیف جمال کی ایک خفیہ زندگی تھی جس سے وہ ناواقف تھی۔ کیف بیسمنٹ کے کمرے کے میٹرس پر چت لیٹا چھت کو گھور رہا تھا۔ پنکھے کے 3 پر ایک دوسرے کے پیچھے بھاگ رہے تھے اور اس کی نظریں ان کے ساتھ گھوم رہی تھی۔ حورِ جہاں بیگم کے آپریشن کو آج 8واں دن تھا۔ کل ان کی پٹی کھل گئی تھی اور وہ روبہ صحت تھی، مگر اس دوران اس کی کشمالہ سے ملاقات برائے نام ہی ہوئی تھی۔ دوبارہ خون پھینکنے جیسا واقعہ بھی نہیں ہوا تو ہر طرف خاموشی تھی۔ وہ اپنے متعین کردہ گھنٹوں میں ڈیوٹی کرتا اور چلا جاتا، 5 گھنٹے اپارٹمنٹ میں گزارنے کے بعد واپس آتا اور گارڈ چیئر پہ بیٹھ جاتا۔ زندگی اسی روٹین کے دائرے میں چکر کاٹ رہی تھی۔ کیا پروگریس ہے؟ مالک کی کال پہ اس کا حلق تک کڑوا ہو گیا۔ اوپر سے یہ سوال، کچھ خاص نہیں۔ وہ کانوں میں ایئرپورٹس لگائے اس طرح لیٹے لیٹے چھت کو دیکھتے ہوئے بولا۔ پروگریس نہیں ہے تو تم کیا کر رہے ہو؟ وہ برہمی سے بولا۔ کیف کے چہرے پہ بس مزگی پھیلی۔ اس کی ماں بیمار ہے، میں اس سے زبردستی کوئی معلومات حاصل نہیں کر سکتا۔ بجلی ایک جھپاکے سے چلی گئی، پنکھا یو پی ایس کی وجہ سے گڑگڑانے لگا۔ اسی لیے تم نے سوچا اس لڑکی کو پریشان کر دو۔ مالک کا لہجہ طنزیہ تھا، اس کا اشارہ مالا اور سفورہ کی گفتگو کی طرف تھا۔ میں نے اسے پریشان نہیں کیا، وہ ایک غلط فہمی تھی۔ میں نے اس کو توقف کیا، فکس کر دیا ہے۔ کیسے فکس کیا ہے؟ جہاں اتنے جھوٹ بولے ہیں وہاں ایک اور بول دیا ہے۔ خوش؟ وہ ایک دم فون میں غرایا۔ مالک خاموش ہو گیا، جیسے اس کو اس لہجے کی توقع نہ تھی۔ ایسا کرتے ہیں، آج اس ڈیل کو ختم کرتے ہیں۔ کیف چونک گیا۔ ابھی 2 ماہ مکمل نہیں ہوئے، میں یہاں 2 ماہ کے لیے آیا تھا۔ وہ ایک دم سیدھا ہو کے بیٹھ گیا۔ 2 ماہ کا انتظار کرنے کی ضرورت نہیں ہے، استعفیٰ دو اور وہاں سے نکل آؤ۔ تمہیں ویسے بھی کوئی کام کی معلومات نہیں ملی، نہ ملے گی۔ مجھے اس کی زندگی سے کب نکلنا ہے یہ میں طے کروں گا۔ کیف دانت پہ دانت جما کے دبی آواز میں بولا۔ تم مجھے ڈکٹیشن دینا بند کرو۔ دوسری جانب چند لمحے کی خاموشی چھا گئی۔ پھر مجھے مت کہنا کہ تمہیں خبردار نہیں کیا۔ کیف نے ہوں کر کے سر جھٹکا اور فون رکھ دیا۔ مالک اس کا کیا بگاڑ سکتا تھا؟ مالک اس وقت کار کی پچھلی سیٹ پر بیٹھا تھا، سفید بال جیل سے جمائے، بنا سلوٹ کے 3 پیس سوٹ پہنے، قیمتی گھڑی کلائی میں باندھے۔ وہ کسی میٹنگ کے لیے تیار کہیں جا رہا تھا، لیکن صاف واضح تھا کہ اس کا موڈ خراب ہو چکا تھا۔ کال بند کرتے ہی اس نے ایک نمبر ملایا، مگر وہ آف تھا۔ مالک نے جھنجھلا کے ایک دوسرا نمبر ملایا اور موبائل کان سے لگایا۔ مسٹر فرید اپنے روم میں ہیں، ان سے بات کروائیں، وہ انگریزی میں بولا۔ چند لمحے کے انتظار کے بعد وہ لائن پہ تھا۔ کیا ہوا ہے مالک؟ وہ اس لڑکی کو چھوڑنے پہ تیار نہیں ہے، اسے اس جاب کے لیے بھیجنا ایک غلطی تھی۔ کیوں؟ وہ چونکا۔ کیا وجہ ہے؟ وجہ وہی ہے جو ایک لمبے چوڑے مرد کو گھٹنوں کے بل کروا دیتی ہے۔ مالک تلخی سے کہہ رہا تھا۔ وہ اس کی محبت میں گرفتار ہو چکا ہے، وہ اسے نہیں چھوڑے گا۔
یہ نہیں ہونا چاہیے مالک، اسے 2 ماہ کے اندر اندر وہاں سے نکلنا تھا، ہماری یہی ڈیل ہوئی تھی۔ تم بے فکر رہو، میں اس کو وہاں سے نکال لوں گا۔ کیسے؟ وہ چونکا۔ بہت آسان ہے، وہ سڑک کنارے بھاگتے درخت دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ ہم کشمالہ مبین کو اس کے باڈی گارڈ کی حقیقت بتا دیں گے، وہ اسے خود ہی نکال دے گی۔ مبین منزل پہ وہ صبح امید اور آسانی لیے طلوع ہوئی تھی۔ مالا کے کمرے میں ماں کا الگ بیڈ لگا تھا۔ یہ ہسپتال کا آٹومیٹک بیڈ تھا جو انہوں نے 1 ماہ کے لیے کرائے پہ لیا تھا۔ بٹن دبانے سے اس کی ٹیک اوپر اور نیچے ہو جاتی تھی۔ اس وقت حورِ جہاں بیگم ٹیک لگائے بیٹھی تھی۔ ابھی وہ اپنی کمر کے سہارے نہیں بیٹھ سکتی تھی۔ ماتھے کی پٹی ابھی اتر چکی تھی اور نیلے دھاگے کے ٹانکوں کی ایک لکیر نظر آتی تھی۔ ان کے بال صرف 3 انچ کے حصے سے مونڈے گئے تھے، وہ بھی ماتھے کے دائیں جانب سے۔ سر کے باقی تمام بال سلامت تھے۔ ٹانکوں کا آدھا دھاگا وائکرل کا تھا، جس نے چند دن بعد گل کے خود ہی ختم ہو جانا تھا۔ یعنی ٹانکے اتارنے کی بھی ضرورت نہ تھی۔ پیچھے رہ جانا تھا ایک زخم کا معمولی نشان، ایک یادگار کہ کبھی حورِ جہاں کو ٹیومر ہوا تھا۔ مالا کے کمرے میں آج کل وہ سحری اور افطاری وغیرہ کرتے تھے کیونکہ ماں ابھی یہاں سے نکل نہیں سکتی تھی۔ اس وقت مالا اپنی بیڈ پہ بیٹھی تھی اور معید ماں کے ساتھ کرسی رکھے ان کا ہاتھ پکڑے بیٹھا تھا۔ وہ ہر صبح ماں کو خود ناشتہ کرواتا تھا۔ ابھی تک وہ جاب پہ واپس نہیں جا رہا تھا۔ جب تک ماں اپنے قدموں پہ نہیں کھڑی ہو جاتی، اسے ان کے ساتھ سائے کی طرح رہنا تھا۔ جب مجھے ہسپتال میں ہوش آیا تو میرا بیٹا میرے قدموں میں بیٹھا تھا۔ ماں نے پیار سے معید کے سر پہ ہاتھ پھیرا۔ ماں کے قدموں تلے جنت ہوتی ہے نا؟ فرما برداری سے کہہ کے معید ناشتہ ان کی پلیٹ میں نکالنے لگا۔ ہاں بیٹا، اور میرا جوتا بھی انہی قدموں تلے ہوتا ہے۔ نہ تم نے کس سے پوچھ کے میرا آپریشن کروایا؟ ان کے تیور 1 منٹ میں بدلے تھے۔ پراٹھے کا نوالا بناتے معید کا ہاتھ ہوا میں رک گیا۔ چہرہ اٹھا کے شوق سے انہیں دیکھا۔ اتنے دن سے تو بتا رہا ہوں ماں، آپریشن ضروری تھا۔ ماں کا پیار اور حفقی آج کل ساتھ ساتھ چلتے تھے۔ جب سے ان کی یادداشت درست کام کرنے لگی تھی، انہیں یاد آ گیا تھا کہ ان کی اجازت کے بغیر ان کی اولاد نے اتنا بڑا قدم اٹھا لیا تھا۔ وہ ایک دم بہت شکر گزار بھی ہو جاتی کہ میرے بچے میرا کتنا خیال کر رہے ہیں، لیکن پھر انہیں یاد آ جاتا کہ ان سے پوچھے بغیر آپریشن کروایا ہے۔ بس وہیں کلاس شروع ہو جاتی۔ اور تم؟ ماں نے گھور کے مالا کو دیکھا۔ وہ پرانی دبنگ سی حورِ جہاں بیگم بن چکی تھی۔ تم مجھے ہسپتال میں چھوڑ کے چلی گئی؟ ماں ICU میں نہیں رہنے دیتے رات کو، پھر مجھے معید نے زبردستی گھر بھیجا تھا۔ اس نے ہنس کے وضاحت کی۔ وہ دونوں پچھلے کئی دن سے وضاحتیں دے رہے تھے، مگر مجال ہے جو ماں ان کی بات مان لے۔ ماں ہی تو سرے سے مکر گئی۔ ماں، میں تو کینیڈا میں ہوں، مجھے تو کسی نے بتایا ہی نہیں آپ کے آپریشن کا، ورنہ میں آپ کو فوراً بتا دیتی، معصومیت سے کہا، اور ماں نے اس کا فوراً یقین کر لیا۔ وہ بیچاری پردیسن بیٹی، اس کو کہاں کوئی کچھ بتاتا تھا۔ ماں، ہمیں معلوم ہے کہ ہم نے ٹھیک نہیں کیا، آپ سے پوچھے بغیر آپ کی سرجری کروا دی، لیکن ہمارے پاس کوئی اور چوائس نہیں تھی۔ آپ یہ خبر اس وقت برداشت نہ کر سکتی۔ معید نرمی سے ان کو سمجھانے لگا۔ ماں کو نہ سمجھا، ناشتہ کرنے دے مجھے۔ انہوں نے ناک سے مکھی اڑائی۔ وہ ہنس دیا اور ان کے لیے چائے نکالنے لگا۔ دفتن ماں کو اس کا خیال آیا جو مسکراتے ہوئے ماں بیٹے کی گفتگو سن رہی تھی۔ مالا، تم کہہ رہی تھی کہ اپنے کام کی کچھ چیزیں لینے بازار جانا ہے، تم جاؤ نا بیٹا، میں ٹھیک ہوں۔ جی، بس ابھی نکلتی ہوں۔ اس نے معید کو دیکھا۔ تم اکیلے ماں کا خیال رکھ لو گے نا؟ جی، میں تو کمپاؤنڈر ہوں، مجھے کیا پتا خیال کیسے رکھا جاتا ہے۔ وہ بے اختیار ہنس دی۔ وہ کیا کرتی؟ ماں کو اتنے دن بعد تنہا چھوڑ کے جا رہی تھی۔ اسے ایک ریسٹورنٹ سے کام کی آفر آئی تھی اور اس کے لیے اسے پینٹ سپلائرز خریدنے تھے۔ جا میری بیٹی، ماں نے پیار سے اس کے کندھے پہ ہاتھ پھیرا۔ جا، تیرا قیمتی کام ہے اتنا، میری وجہ سے اس کو پیچھے نہ کر۔ جا، شاباش۔ وہ جو بیڈ سے اتر کے چپل پہن رہی تھی ایک دم رک گئی، سر وہیں جھکا رہا، گلے میں آنسو کا پھندا پڑنے لگا۔ پھر اس نے ناک سے گیلی سانس اندر کھینچی اور اٹھ گئی۔ باتھ روم میں آ کے اس نے آئینے میں اپنا چہرہ دیکھا۔ اس کی آنکھیں گلابی پڑ رہی تھی۔ ساری عمر ماں سے یہی شکوہ تھا کہ ان کو مالا کے کام کی سمجھ نہیں آتی، بس ان کو ڈاکٹر بنانا تھا کشمالہ کو۔ وہ نہیں بنی تو وہ جو بھی بن جائے،
ماں کے نزدیک یہ سب بیکار تھے۔ پرے فیشنی پڑھائیاں، فیشنی نوکریاں، پڑھائی تو یہ یا میڈیکل ہے یا انجینئرنگ یا فوج کی نوکری، بس۔ کتنی بحثیں ہوئی تھی ان گزرے برسوں میں ماں کو اپنا نقطہ نظر سمجھاتے ہوئے، لیکن آج معلوم ہوا کہ ماں کو سب سمجھ آتا تھا اور ان کو قدر بھی تھی۔ جیسے وہ اپنی ضد نہیں چھوڑ سکتی تھی، ویسے ہی وہ بھی نہیں چھوڑ سکتی تھی۔ ان کے ایک ہی فکرے نے کشمالہ مبین کی زندگی کے ان محنتی سالوں کا معتبر کر دیا تھا۔ کیف پورچ میں کسی کام سے آیا تھا۔ جب وہ باہر نکلی، اس کا رخ کار کی جانب تھا۔ باس، حشاش پشاش سے انداز میں اس نے کشمالہ کو پکارا۔ وہ جو کار کی طرف جا رہی تھی، رک کے سنجیدگی سے اسے دیکھا۔ وہ ہلکے سبز رنگ کے لباس میں ملبوس تھی، بال ہاف کیچر میں بندھے تھے، کونی پہ بیگ اور پیروں میں بند جوتے تھے، چہرہ سپاٹ تھا۔ مارکیٹ جا رہی ہیں؟ وہ مسکراتے ہوئے ان کے سامنے آیا اور کار کی چابی کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ میں لے جاتا ہوں۔ کشمالہ نے سبز آنکھوں میں سنجیدگی لیے اسے دیکھا۔ دھوپ اس کے عقب میں تھی اور وہ ہمیشہ کی طرح اس کا سایہ بنا ہوا تھا، مسکراتا ہوا۔ بڑی شیو اور ماتھے پہ بکھرے بالوں والا کیف۔ وہ سامنے آیا تو اس کے جھوٹ کے لیے دل خود بخود وضاحتیں دینے لگا، لیکن وہ دل کی نہیں سننا چاہتی تھی۔ اس نے ہوں کہہ کے چابی اس کی طرف بڑھا دی اور اس کے سائے سے نکل آئی، پھر دھوپ میں چلتی ہوئی دوسری طرف سے پچھلی سیٹ پہ بیٹھی اور زوردار آواز سے دروازہ بند کیا۔ کیف کی مسکراہٹ غائب ہوئی۔ آنکھوں کی پتلیاں سکوڑ کے کار کو دیکھا۔ وہ اسے کھچی کھچی لگی تھی، شاید پریشان تھی اپنی ماں کے لیے۔ کہاں جانا ہے؟ کار ریورس کر کے باہر نکالتے ہوئے اس نے پوچھا۔ وہ کھڑکی سے باہر جھانک رہی تھی، اسی انداز میں بولی، بک اسٹور۔ قدرے توقف سے پوچھا، تم آج کام پہ نہیں گئے؟ آپ کو ڈراپ کر کے وہیں چلا جاؤں گا۔ وہ کار سڑک پہ نکالتے ہوئے اسی سادہ انداز میں بولا، کیا بتایا تھا تم نے، کہاں جاتے ہو؟ گارڈن ٹاؤن میں ایک کو ورکنگ سپیس ہے، وہاں ڈیسک لیا ہے۔ کتنا کرایہ ہے ڈیسک کا؟ سستا ہے، 5000 ماہانہ، چائے کافی فری۔ کار باہر سڑک پہ آ چکی تھی۔ کشمالہ نے ایک نظر اگلی دونوں نشستوں کی درمیانی جگہ کو دیکھا، جہاں کیف نے عادتاً اپنا والیٹ رکھا ہوا تھا۔ وہ ڈرائیو کرنے سے پہلے والیٹ اور موبائل ہمیشہ وہیں رکھا کرتا تھا۔ 1 منٹ، کار روکو، میں پانی کی بوتل کچن میں بھول آئی ہوں۔ کیف نے تابیداری سے کار گیٹ کے باہر روک دی۔ وہ دروازہ کھولنے لگی تو کیف نے اسے روک دیا۔ آپ بیٹھے، میں لے آتا ہوں۔ سیٹ بیلٹ اتار کے وہ باہر نکلا اور گیٹ کی طرف بڑھ گیا۔ کشمالہ اسے گیٹ کے اندر جاتے دیکھتی رہی۔ وہ جانتی تھی کہ اس مقام سے وہ CCTV کیمرے کی نظر میں نہیں آئے گی۔ اس نے تیزی سے دونوں سیٹس کے درمیان رکھا کیف کا والیٹ اٹھایا۔ اف مالا، تم کیا کر رہی ہو؟ یہ غلط ہے۔ مگر اس نے اندر سے آتی آوازوں کو شش کہہ دیا۔ شک اس کے دل میں جگہ بنا چکا تھا۔ والیٹ برانڈڈ تھا، اندر کیف جمال کا ID کارڈ لگا تھا، ساتھ اس کا ایک بینک کارڈ تھا، تیسرا کارڈ کسی اور شے کا تھا۔ کیش والے خانے میں 5000 کے نئے نوٹ بھرے تھے۔ وہ اتنے زیادہ تھے کہ والیٹ پھولا ہوا تھا۔ اس نے ایک نظر اوپر دیکھا، وہ ابھی باہر نہیں آیا تھا۔ پھر اس نے تیسرا کارڈ نکال کے بغور دیکھا۔ وہ اسی لگژری اپارٹمنٹ بلڈنگ کا کارڈ تھا۔ یہ غالباً چابی کے طور پہ استعمال ہوتا تھا۔ اوپر نمبر بھی لکھا تھا، 5C، 5ویں فلور کا تیسرا اپارٹمنٹ۔ اسے ہر ایک نے کیف کے بارے میں الگ الگ خبردار کیا تھا۔ دور اندر وہ بھی جانتی تھی کہ کچھ ہے جو اسے کھٹکا ہے۔ جس دن کیف نے پہلی دفعہ اسلام آباد میں اس کے آفس میں قدم رکھا تھا، وہ جانتی تھی کہ اس میں کچھ غلط ہے، لیکن اسے ہمیشہ کیف سے ایک اچھی وائب آئی تھی۔ یہ وائب اور گٹ فیلنگ پہ بھروسہ ہی تھا جو وہ 1.5 ماہ سے کیف جمال پہ اعتبار کیے ہوئے تھی۔ لیکن یہ نوٹ کیف کی 4-5 ماہ کی تنخواہ سے زیادہ تھے۔ وہ تنخواہ جو کشمالہ نے اس کے لیے مقرر کی گئی۔ اگر وہ کیف کے والیٹ میں اتنے سارے نوٹ نہ دیکھتی تو شاید کبھی وہ نہ کرتی جو اب کرنے جا رہی تھی۔ اس نے بنا سوچے سمجھے اپارٹمنٹ کا کارڈ نکالا اور مٹھی میں دبا لیا، پھر والیٹ واپس رکھا اور کارڈ کو اپنے پرس میں ڈال کے خاموشی سے باہر دیکھنے لگی۔ دل بری طرح دھک دھک کر رہا تھا۔ وہ ایماندار لڑکی تھی۔ وہ نہ جھوٹ بولتی تھی نہ گیمز کھیلتی تھی۔ جو اس کے دل میں ہوتا ظاہر ہو جاتا۔
اسے معلوم تھا وہ غلط کر رہی ہے، لیکن وہ ڈری ہوئی بھی تھی۔ کوئی اس کا تعاقب کر رہا تھا اور اس کا باڈی گارڈ مشکوک لگنے لگا تھا۔ کہیں کسی نے کیف جمال کو خرید تو نہیں لیا تھا؟ ماہر فرید اس کا تعاقب کار ایک امیر آدمی تھا۔ کہیں اس نے کیف کی مجبوریوں کا سودا تو نہیں کر لیا تھا؟ چند ثانیے بعد کیف جمال باہر آتا دکھائی دیا۔ اس کے ہاتھ میں پانی کی بوتل تھی۔ اسے بوتل تھما کے وہ سیٹ بیلٹ پہننے لگا۔ مالا نے اسے نظریں نہیں ملائی۔ وہ ہمیشہ کی طرح مسکراتا ہوا خشاش بشاش سا لگ رہا تھا۔ اس کا چہرہ دیکھتی تو گلٹ محسوس ہونے لگتا۔ نہیں، اسے کوئی نہیں خرید سکتا تھا۔ اس رقم کے پیچھے کوئی اور وجہ ہوگی۔ ابھی وہ راستے میں تھے جب کشمالہ کے فون پر ایک غیر شناسا نمبر سے کال آنے لگی۔ اس نے موبائل کان سے لگایا۔ میں فرید ہولڈنگ سے عبد المالک بات کر رہا ہوں، ماہر فرید کا مینیجر۔ اس کا سانس رک سا گیا۔ چونک کے ڈرائیو کرتے کیف کو دیکھا۔ وہ اسے نہیں دیکھ سکتا تھا، نہ فون کی آواز سن سکتا تھا۔ جی بتائیں، میں آپ کے لیے کیا کر سکتی ہوں؟ کھڑکی سے باہر دیکھتے ہوئے اس نے لہجے کو سرسری سا بنایا، البتہ دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ آپ بتائیں، ہم آپ کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ میرے علم میں آیا ہے کہ آپ کا اسسٹنٹ کیف جمال میرے باس کے بارے میں چند لوگوں سے پوچھ گچھ کروا رہا ہے۔ میں نے سوچا کہ خود ہی آپ سے رابطہ کر لیا جائے۔ کشمالہ نے باہر دیکھتے ہوئے بہت سا تھوک نکلا۔ ایک عجیب سا خوف محسوس ہوا۔ اس کا تعاقب کار سچ بن کے سامنے آ گیا تھا۔ سمجھ نہیں آ رہی تھی کیا کہے۔ مالک نے اس کی مشکل آسان کر دی۔ کیا ہم آج مل سکتے ہیں؟ شور، آپ مجھے میسج کر دیں، میں دیکھ لیتی ہوں۔ کال بند کر کے وہ بدک چہرے کے تاثرات نارمل کرتے ہوئے باہر دیکھنے لگی۔ گود میں رکھی مٹھی زور سے بھینچ رکھی تھی۔ دل ایسے دھڑک رہا تھا کہ لگتا تھا سینہ توڑ کے باہر آ جائے گا۔ کیا وہ ماہر فرید سے ملنے جا رہی تھی؟ لیکن وہ تو انگلینڈ میں ہوتا تھا۔ کال بھی انگلینڈ کے نمبر سے واٹس ایپ پہ آئی تھی۔ شاید وہ لاہور میں تھا۔ یہاں ڈراپ کر دوں آپ کو؟ اس کی اندرونی کیفیت سے بے خبر کیف ایک بک سٹور کے سامنے پارکنگ کی جگہ تلاش کر رہا تھا۔ ہاں، اور کار مجھے دے دو، تم کیب کر لینا، مجھے کچھ گھنٹے کے لیے کار چاہیے ہوگی۔ کیف نے سنجیدگی سے پلٹ کے اسے دیکھا۔ آر یو شور؟ آپ اکیلے؟ کیف، تم میرے ملازم ہو، میں تمہاری نہیں، مجھ سے بحث مت کیا کرو۔ وہ برہمی سے کہہ کے باہر نکلی اور زور سے دروازہ بند کیا۔ وہ چونک کے اسے دیکھنے لگا۔ کچھ تھا جو کشمالہ مبین میں بدلا بدلا سا تھا۔ شور باس۔ اس نے چپ چاپ چابی اس کے حوالے کر دی اور جب وہ بک سٹور کے اندر چلی گئی تو وہ موبائل پہ رائڈ بک کروانے لگا۔ ذہن الجھ سا گیا۔ اس نے اندر جاتے ہی ماہی کو کال ملائی۔ پینٹ، برش، ٹرپنائٹن، وہ کیا لینے آئی تھی سب بھول گیا تھا۔ ماں ٹھیک ہے؟ ماہی نے چھوٹتے ہی سوال کیا۔ اس کے ہاں رات تھی، شاید وہ سو چکی تھی۔ مالا کا نمبر دیکھتے ہی گھبرا کے پوچھا۔ ہاں ٹھیک ہے، میری بات سنو اور مجھے بتاؤ میں کیا کروں؟ وہ چند بک ریکس کے درمیان کھڑی دبی آواز میں کہنے لگی۔ اس نے تمہیں کہاں بلایا ہے؟ ایک 7 سٹار ہوٹل کی لابی میں۔ لابی میں درجنوں لوگ ہوں گے۔ اگر کیف پہ اعتبار نہیں ہے تو اکیلی چلی جاؤ۔ جا کے ملو اس ماہر فرید سے اور پوچھو اس سے کہ اس کا کیا مسئلہ ہے۔ ماہی مطمئن تھی۔ میں کیف کو نہیں لے کر جانا چاہتی، مجھے اس پر اعتبار نہیں ہے۔ موہت کو لے کر گئی تو اس کو ساری کہانی بتانی پڑے گی۔ پہلے ہمارے مسئلے کم ہیں، وہ سوچتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ میں اکیلے جانے سے نہیں ڈرتی، لیکن کیا اس سے ملنے کا کوئی فائدہ ہوگا؟ ظاہر ہے ہوگا، کم از کم تمہیں یہ معلوم ہو جائے گا کہ تمہارا تعاقب کار کوئی انسان ہے یا نہیں۔ او پلیز ماہی، میرا تعاقب کار انسان ہی ہے، کوئی 200 سال پرانا جن نہیں ہے۔ اس نے سر جھٹک کے کال بند کی۔ وہ تنہا جانے سے نہیں ڈرتی تھی، وہ کیف کو بغیر بتائے جانے سے گلٹ محسوس کر رہی تھی۔ اس لگژری اپارٹمنٹ بلڈنگ کا 5واں فلور اس دوپہر سفید روشنیوں میں چمک رہا تھا۔ لفٹ کے دروازے کھلے اور کیف باہر نکلتا دکھائی دیا۔ والیٹ کھولتے ہوئے وہ اپنے دروازے تک آیا مگر ٹھٹک کے رک گیا۔ کی کارڈ والیٹ میں نہیں تھا۔ اس نے اچھمبے سے اپنی جیبوں میں ہاتھ ڈال کے دیکھا، وہ کہیں نہیں تھا۔ وہ پلٹ کے لفٹ کی طرف جانے لگا تاکہ ریسیپشنسٹ سے متبادل کارڈ لے آئے۔ تبھی اس کے اپارٹمنٹ کا دروازہ اندر سے کھل گیا۔
चौखट में मालिक खड़ा था, ग्रे सूट में मलबूस, सफेद बाल जेल से जमाए, चेहरे पे सपाट सी सख्ती लिए। कैफ ने उलझ के उसे देखा और अपने वॉलेट को। तुमने मेरा कार्ड? नेवर माइंड। सर झटक के वो अंदर दाखिल हुआ और आगे चलता गया। मालिक दरवाजा बंद करके उसके पीछे आया। क्या हाल कर दिया है तुमने मेरे अपार्टमेंट का? उसने एक अफसोस भरी नजर लॉन्ग रूम की ग्लास वॉल पे डाली, जिसके ऊपर जगह जगह कागज चिपके थे। लॉन्ग रूम में सोफे पीछे हटा के एक बड़ी मेज रखी गई थी, जिसके ऊपर कुछ रखा था। क्या रखा था ये वाज़ेह नहीं था, क्योंकि उसे कपड़े से ढका गया था। एक तरफ कंप्यूटर और प्रिंटर रखे थे। चाहो तो अपना अपार्टमेंट वापस ले लो, मैं तो किसी कॉल कोठरी में भी रह सकता था। वो सिपाट अंदाज में कहता ओपन किचन तक आया और फ्रिज खोला। फिर तुम इस्तीफा नहीं दे रहे? मालिक ग्लास वॉल के साथ खड़ा नीचे नजर आती सड़क देख रहा था। नहीं, क्योंकि अभी मुझे कुछ खास नहीं मिला। अब दोबारा 2 माह की डील का जिक्र मत करना। ये मेरी जिंदगी है। मैंने किसी की कितनी नौकरी करनी है इसका फैसला मैं करूंगा। उसने फ्रिज से ठंडे पानी की बोतल और चंद सब्जियां निकाली, फिर ब्लेंडर की तरफ आया और सब्जियों को अलहदा करने लगा। वो कोई सेहत अफजा ड्रिंक बनाने जा रहा था। तुम्हें याद है वो दिन जब इस होटल स्वीट में हम चारों इकट्ठे हुए थे? धनिये के पत्ते अलग करते हुए कैफ के हाथ रुके। मुड़ के संजीदगी से मालिक को देखा। जाहिर है मुझे याद है। तब मैंने उस मुलाकात को वीडियो पे रिकॉर्ड कर लिया था। फिर वो वापस अपनी सब्जियों की तरफ मुतवज्जो हो गया। तुम्हारी आर्टिस्ट लड़की को अभी जो कॉल आई थी वो मैंने की थी। मैंने उसे एक जगह मिलने के लिए बुलाया है ताकि मैं उसे वो वीडियो दिखा सकूं। कैफ के हाथ से पत्ते गिर गए। एक लम्हे के लिए वो अपनी जगह से हिल नहीं सका, फिर तीर की तेजी से मालिक की तरफ लपका। तुम ये कैसे कर सकते हो? उसके सामने पहुंच के वो सुर्ख चेहरे के साथ गराया। वह मुश्किल मुठ्ठियां भींच के खुद को एक उस पर हमला करने से रोका। मालिक ने चेहरा घुमा के उसे देखा। मैंने कहा था ना, मुझे मत कहना कि मैंने तुम्हें वार्न नहीं किया। मालिक, हमारी बात 2 माह की हुई थी। तुम्हें 2 माह के अंदर अंदर यहाँ से निकलना था। अब तुम जुबान से फिर रहे हो। उसको वहां मत बुलाओ, मैं सब हैंडल कर रहा हूं ना। वो परेशान हो गया था। नहीं, तुम कुछ भी हैंडल नहीं कर रहे। तुम अपने मकसद से हट गए हो और मैं तुम्हारी लगाम खींचने आया हूँ। तुम उसको कोई वीडियो नहीं दिखाओगे। उसका गुस्सा अब बेचैनी और इस्तराब में बदल रहा था। वो दोनों ग्लास वाल के साथ आमने सामने खड़े थे। अब तुम्हारे पास 2 रास्ते हैं। पहला ये कि मैं तुम्हारी लड़की को वो वीडियो दिखा दूं और वो खुद तुम्हें अपनी जिंदगी से निकाल दे। मालिक किसी पत्थर जैसे चेहरे के साथ आराम से कह रहा था। या फिर तुम मुझे अपनी जुबान दो कि आज रात से पहले पहले तुम अपना इस्तीफा उसके सामने रख दोगे। अब मैं तुम्हें 2 माह का वक्त नहीं दूंगा। तुम आज उसकी जिंदगी से निकल जाओगे। आज। कैफ दान पे दान जमाए सुर्ख पड़ती आंखों से उसे देख रहा था। वीडियो देख के उसे सारा खेल समझ आ जाएगा। मालिक अब नीचे सड़क पे रवां दवां ट्रैफिक को देख रहा था। मेरा कुछ नहीं बिगड़ेगा। वो क्या करेगी? हमारे खिलाफ पुलिस बुला लेगी। वो हल्का सा हंसा। वो हमारे खिलाफ कुछ नहीं कर सकती। हम सिर्फ उसे वीडियो दिखाएंगे, उसके हवाले नहीं करेंगे। जो होगा तुम्हारे और उसके दरमियान होगा। तुमने उसकी जिंदगी से वैसे ही निकलना है। कम से कम इज्जत से निकल जाओ। वो माथे पे बल लिए मालिक को घूरता रहा। पहलू में गिरे हाथों की मुठ्ठियां भिंची हुई थी। मालिक उसकी तरफ मुड़ा और सर से पैर तक उसे अफसोस से देखा। खुद को देखो। उसने कैफ को कंधे से पकड़ के जबरदस्ती उसका रुख दीवार पे लगे आराइशी आईने की तरफ मोड़ दिया। कैफ ने मजाहमत नहीं की, बस एक नजर अपने अक्स पे डाली। शेव बड़ी थी, बाल माथे पे बिखरे थे, लब सख्ती से एक दूसरे में पेवस्त थे और चेहरे पे गुस्से और जब्त के मिले जुले तासुरात थे। खुद को देखो, ये किसका चेहरा है? अक्स में उसे मालिक अपने कंधे के पीछे खड़ा दिखाई दिया। वो इससे 1 इंच लंबा था। मैं बताऊं ये किसका चेहरा है? वो सफाकी से उसके करीब होके बोला। ये एक मोहब्बत में गिरफ्तार हुए मर्द का चेहरा है। उसने कर्ब से आंखें बंद कर ली। अब हर तरफ अंधेरा था। अंधेरे में कहीं दूर से मालिक की आवाज आ रही थी। मोहब्बत में मुब्तला मर्द किसी काम का नहीं रहता। तुम भी नहीं रहोगे। यूं समझो मैं तुम्हारे ऊपर एक एहसान कर रहा हूँ। तुम और वो कभी एक नहीं हो सकते।
تم دھوکے سے اس کی زندگی میں داخل ہوئے تھے. ہر دھوکے کی قیمت چکانی پڑتی ہے. ابھی بھی وقت ہے, خود کو اس سے دور کر لو. کیف نے آنکھیں کھولی. اس کی آنکھیں گلابی پڑ رہی تھی. مجھے تمہارے بزنس ایڈونچرز کی پرواہ نہیں ہے کیونکہ وہ ناکام ہی ہونے ہیں. لیکن مالک نے میز کی طرف دیکھا جہاں کچھ کپڑے سے رکھا پڑا تھا. کیا تم نے اپنا پلان بنا لیا؟ کیا تم 15 جولائی کے لیے تیار ہو؟ وہ کچھ نہیں بولا. اپنا عکس دیکھتا رہا. وہ فوکس لوز کر چکا تھا. ایک طرف تمہارا روشن مستقبل ہے, دوسری طرف وہ لڑکی. تم ایک کا انتخاب کر سکتے ہو. پھر اس نے آواز دھیمی کی. فیصلہ تمہارا ہے. کیا تم اپنے سرکل میں ہر شخص سے یہ سننے کے لیے تیار ہو کہ؟ اس کی آواز مزید مدھم ہوئی, ایک سرگوشی کی مانند, کہ کیف ایک فیلئر ہے. مالک یہ کہہ کے پیچھے ہٹ گیا. اسے معلوم تھا وہاں ضرب لگا چکا ہے جہاں سب سے زیادہ درد ہوتا ہے. کیف نے آنکھیں بند کر لی. مالک کی ساری باتیں ایک طرف, یہ بات ہر شے پہ بھاری تھی. کیف ایک فیلئر ہے. اس نے آنکھیں کھولی اور خود کو دیکھا. مالک درست کہہ رہا تھا. محبت میں مبتلا مرد کسی کام کا نہیں رہتا. میں تمہارے جواب کا منتظر ہوں. وہ اب گلاس وال کے ساتھ رکھی کرسی پہ بیٹھ گیا, ٹانگ پہ ٹانگ جما لی اور موبائل کان کے نکال کے اینک ناک پہ لگا لی. کیف نے پلٹ کے اسے دیکھا. تم نے کشمارا سے ملنے کب جانا ہے؟ اس کی آواز بہت آہستہ تھی. مالک نے اینک کے اوپر سے اسے دیکھا اور مسکرایا. تمہیں کیوں لگا کہ اس سے ملنے میں خود جاؤں گا؟ لاہور کا وہ معروف 7 سٹار ہوٹل سفید اور سیاہ رنگ میں ڈیزائن کیا گیا تھا. شطرنج کی بساط جیسا سیاہ سفید مرمری فرش, اور اس دوپہر چمک رہا تھا. لابی میں دور دور صوفوں کے گروپس بنے تھے. ایسے ہی ایک صوفے پہ وہ بیٹھی تھی. وہ گھر جا کے پھر سے اس ملاقات کے لیے تیار ہو کے آئی تھی. اب کہ اس نے بال جوڑے میں باندھ رکھے تھے, سیاہ سفید لمبی قمیض اور سیاہ ہیل میں ملبوس. وہ سیاہ ٹاپس پہنے ایک صوفے پہ بیٹھی خود بھی اس منظر نامے کا حصہ لگ رہی تھی. لابی کے ایک کونے میں آرائشی زینے لگے تھے جن کے اوپر راہداری میں لفٹ نصب تھی. وہ لفٹ سے نکلا اور زینے اترتے لگا. نظریں لابی میں کشمالہ مبین کو تلاش کر رہی تھی. وہ اسے جلد ہی نظر آ گئی. لابی کے وسط میں ایک نمایاں مقام پہ صوفے پہ بیٹھی. وہ دوسری طرف رخ کیے انگلی پہ اپنی ایک لٹ مڑوڑ رہی تھی. کانوں کے سیاہ ٹاپس دور سے چمکتے دکھائی دے رہے تھے. اس کی نگاہوں کا ارتکاز محسوس کر کے کشمالہ نے سر اٹھایا. ایک نوجوان مسکرا کے اس کو دیکھتا ہوا زینے اتر رہا تھا. اس کا رخ کشمالہ کی جانب تھا. وہ ٹی شرٹ کے اوپر کیجول کوٹ پہنے ہوئے تھا جس کے آستین کونیوں تک اکٹھے کر کے سلے تھے. پیروں میں بغیر جرابوں کے بھورے لوفرز تھے. کلائی پہ قیمتی رسٹ واچ. بال سیاہ اور گھنگری آلے تھے. ماتھے پہ ایک طرف سامنے گرتے تھے اور قلموں سے اس طرح پھیر کے صاف کیے گئے تھے, فٹ بالرز جیسے. اس کے ایک کان میں سلور بالی تھی. اسے نہ جانے کیوں لگا وہ اس سے پہلے مل چکی ہے. کب, کیسے, یاد نہ تھا. بس ایک ہلکا سا شناسائی کا احساس تھا. کشمالہ مبین, وہ مسکرا کے کہتا ہوا اس کے سامنے آیا. مالا نے اس بات میں سر ہلا دیا. اپنی جگہ سے اٹھی نہیں. میں آئے؟ نوجوان نے سامنے رکھے صوفے کی طرف اشارہ کیا. اس نے پھر خاموشی سے گردن ہلائی تو وہ مسکراتے ہوئے وہاں بیٹھا اور ٹانگ پہ ٹانگ جمائی, لیکن ایسے کہ جوتے کا رخ مخالف سمت میں تھا. وہ دیکھنے میں مہذب اور خوش مزاج لگتا تھا. میں بیربل ہوں, فرید ہولڈنگ میں سینئر پارٹنر اور شیئر ہولڈر. آپ کے آنے کا شکریہ. میں کشمالہ مبین ہوں. اس نے بغور اس نوجوان کو دیکھا. وہ اپنی چمک دمک سے کسی رئیس خاندان کا سپوت لگتا تھا. ایسے لڑکے جو منہ میں سونے کا نوالا لے کر پیدا ہوتے ہیں. اس نے اسے پہلے کہاں دیکھا تھا. آپ کیا لیں گی؟ وہ 2 انگلی سے ویٹر کو اشارہ کرتے ہوئے اس سے پوچھنے لگا. تھینکس, میرا روزہ ہے. وہ کھچی کھچی سی تھی. شرمندہ کر دیا آپ نے. اگلے سال سے میں بھی رکھوں گا. ویٹر آ گیا تو اپنا آرڈر لکھوانے لگا. ایک آئس لاتے, کوکونٹ ملک کے ساتھ. کیونکہ تمہیں معلوم ہے میں لیکٹوز انٹالرنٹ ہوں. مسکرا کے ویٹر کو یاد کروایا. اس نے بھی مسکرا کے سر ہلا دیا. غالباً وہ یہاں کچھ دن سے مقیم تھا. شوگر بالکل نہ ہو, صرف وینیلا سیرپ کی ٹاپنگ ہو. ایسپریسو کا ایکسٹرا شارٹ اور ریگولر سائز ہو.
वेटर चला गया तो बीरबल फुर्सत से उसकी तरफ मुतवज्जो हुआ। चेहरे पे मुस्कुराहट बरकरार थी। मुझे अब्दुल मालिक साहब की कॉल आई थी। वो खुद कहाँ हैं? वो मुस्कुरा नहीं रही थी, सपाट और सर्द रवैये अपनाए हुए थी। मालिक इस्लामाबाद में है। वो चाहता था हम आज ही मिले, इसलिए उसने मुझे कह दिया। मुस्कुराहट इस नौजवान के चेहरे से जुदा नहीं हो रही थी। उसने बताया था कि आपके असिस्टेंट, जिसे जैसे नाम याद किया, कैफ समथिंग, वो मालिक के किसी जानने वाले से माहिर के बारे में पूछ रहा था। गालिबन आप माहिर से मिलना चाहती थी? जी, और वो कहाँ है? वो अब आरामदा सा महसूस कर रही थी। खौफ, बेचैनी सब अनका हो गया था। वो लंदन में होता है। अप्रैल में वो यहाँ आया था। जुलाई में दोबारा आएगा। आप चाहें तो लंदन जाके उससे मिल लें, ये जुलाई का इंतजार कर लें, या हम उसके साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस कर लेते हैं। कशमाला ने पहलू बदला। वो किसी माफिया टाइप के लोगों की तवक्को कर रही थी। इंटरनेट पे पड़ी बातों से यही लगता था, लेकिन सामने बैठे नौजवान का ताल्लुक कॉरपोरेट तबके से मालूम होता था। कुछ गलत था इस सब में। मुझे माहिर फरीद से मिलने की जरूरत नहीं है, मुझे सिर्फ अपना जवाब चाहिए। उसने पर्स में हाथ डाला और वो लाइटर निकाल के सामने मेज पे रखा। चंद हफ्ते कबल किसी ने मुझ पे हमला किया था और मेरे पर्स में ये डाला था। इस पे माहिर फरीद लिखा है। क्या ये आपके बॉस का है? बॉस? बीरबल के आबरू अचंभे से इकट्ठे हुए। फिर जैसे याद आया, ओह, यानी माहिर। उसने झुक के लाइटर उठाया और इसे उलट पुलट के देखा। ये माहिर का नहीं हो सकता क्योंकि वो सिगरेट नहीं पीता। उसने लाइटर वापस रख दिया। वैसे भी दुनिया में सिर्फ एक माहिर फरीद नहीं है। उसने गैर आरामते अंदाज में पहलू बदला। क्या आपके माहिर फरीद वही हैं जो यूके के एक रियल एस्टेट डेवलपर के बेटे हैं और उनके वालिद का चंद बरस कबल कार क्रैश में इंतकाल हुआ था? जी। बीरबल साथ ही कुछ कहने लगा लेकिन रुक गया। वेटर कॉफी ले आया था। उसके जाते ही वो अपनी बात जारी रखते हुए बोली, और आपके माहिर फरीद वही है ना जो ज़हनी अमराज के इंस्टीट्यूट में ज़ेरे इलाज रहे थे? पहली दफा बीरबल के चेहरे की मुस्कुराहट फीकी हुई। जी। एक बात पूछूं आपसे? टांग पे टांग जमाए बैठी लड़की निडर लहजे में कह रही थी। आप एक साइकोपैथ के साथ काम क्यों करते हैं? बीरबल ने मोबाइल पे एक नजर डाली। मालिक का मैसेज आया हुआ था। वीडियो मत दिखाना, वो आज इस्तीफा देने पे राजी हो गया है। उसने गहरी सांस ली और सर उठा के कशमाला को उसी मुस्कुराहट के साथ देखा। सॉरी, क्या पूछा आपने? यही कि आप एक साइकोपैथ के साथ काम क्यों करते हैं? माहिर साइकोपैथ नहीं है। साइकोपैथ मिलियन पाउंड की बिजनेस एम्पायर नहीं बना सकते, ना चला सकते हैं। माहिर कोई बहुत अच्छा आदमी नहीं है। मानता हूँ कि वो कभी कभी अपने ऑब्सेशन और वो रुका जैसे अल्फाज तलाश किए और अपने एम्बिशन में कुछ हदूद क्रॉस कर सकता है, लेकिन वो नरमी से कह रहा था, वो कभी भी किसी लड़की का ताकुब करके उसको हरास नहीं करेगा। अगर कोई आपके पीछे पड़ा है तो मैं ये आपको यकीन दिलाता हूँ कि वो माहिर फरीद नहीं है। मैं कैसे मान लूं? क्योंकि माहिर एक कॉर्पोरेट एजेंट है, एक मास्टर बिजनेसमैन। उसके लहजे में फख्र था। वो इंसान कम और पैसा बनाने वाली मशीन ज्यादा है। कोई ऐसा काम नहीं कर सकता जिसमें उसे मुनाफा ना मिले। वो आपको कभी स्टॉक नहीं करेगा क्योंकि इस काम में उसका कोई फायदा नहीं है। आपको कोई गलत फहमी हुई है। जैसा कि मैंने कहा, दुनिया में एक माहिर फरीद नहीं है। बीरबल ने कॉफी का कप उठा लिया और स्ट्रॉ लबू में डाल के खून भरा, फिर उसे हटाया और मायूसी से सर नफी में हिलाया। मना किया था, फिर भी चीनी डाल दी। कशमाला ने पर्स उठाया और उठने लगी। जब मैंने सुना है आप बेकरी बनाना चाहती हैं। वो बिल्कुल ठहर गई। आपको कैसे मालूम? वो कप नीचे करके मुस्कुराया। मालिक ने आपके बारे में मालूम करवाया था। उसने आपसे मिलने की बात इसलिए की थी क्योंकि हम समझे थे आप बेकरी में इंटरेस्टेड हैं। बेकरी में? मैं बताना भूल गया। वो पूरे दिल से मुस्कुराया। उसकी ये मुस्कुराहट जाने क्यों शनासा सी थी। मैं एक पेस्ट्री शेफ हूँ और मेरी एक बुटीक बेकरी है। मैं समझा था आप मेरे साथ काम करना चाहती हैं। खैर, अगर आप कभी साथ काम करना चाहें तो मुझे खुशी होगी। उसने एक कार्ड निकाल के कशमाला की तरफ बढ़ाया जिसे उसने थाम के चेहरे के करीब किया। बीरबल फरीद, साथ महज एक फोन नंबर लिखा था। फरीद। वो चौंकी। मैं माहिर फरीद का छोटा भाई हूँ। वो मुस्कुराया। ओह,
ایک لمحے کے لیے وہاں سناٹا چھا گیا، پھر وہ بیگ اٹھائے کھڑی ہو گئی، یوں ہی پوچھ لیا، خوشی ہوئی آپ سے مل کے بیربل فرید، شاید مجھے کوئی غلط فہمی ہوئی ہو، ویسے کہاں ہے آپ کی بیکری؟ اس شہر میں جس کے بارے میں نیپولین نے کہا تھا کہ وہ اٹھتے ہوئے بولا کہ اگر دنیا ایک ریاست ہوتی تو وہ شہر اس کا دارالحکومت ہوتا۔ کون سا شہر؟ استنبول، بیربل فرید مسکرا کے بولا، میری بیکری استنبول میں ہے۔ ٹو فار، اس نے بیگ کونی پہ ڈالا اور رسمی انداز میں اس کا شکریہ ادا کر کے آگے بڑھ گئی۔ کارڈ اس کی مٹھی میں دبا تھا، اسے یقین تھا اسے اس کارڈ پہ لکھے نمبر کو کبھی ڈائل نہیں کرنا پڑے گا۔ وہ مزید ان لوگوں سے کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ ہمارے ناول کی ایپیسوڈ کے اختتام میں ایک بار پھر آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ہماری ویڈیوز کو لائک اور چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں تاکہ آپ ہمارے ناولز اور ہماری آڈیو بکس کے ساتھ جڑے رہیں۔ انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں آپ سے پھر سے ایک بار ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔